बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ रब्बुल आलमीन की हैं, करोड़ा दुरूद मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। देखने सुनने वाले अहबाब ग्रामी कदर को सलाम अर्ज़, खुश आमदीद। साथियों, आज की हमारी गुफ्तगू पाकिस्तान के पॉलिटिकल सूरत हाल है, पस मंज़रनामा है। और आज हम देखेंगे कि सानिया मुरीद के असरात असबाब क्या हैं, इस पर गुफ्तगू होगी। उसके अलावा इमरान खान पीटीआई या ऐसे कह लें कैदी नंबर 804 और गेट नंबर 4 में रुजू हो गया है, राब्ता हो गया है। इसकी क्या वजूहात हैं या कैसे इनके मकासद क्या हैं, इस पर गुफ्तगू होगी। तीसरा, काम बढ़ गया जी मुस्लिम लीग नून का, वो कहते हैं काम बढ़ गया है, मुख्तारिया नून लीग का काम खेल ख़त्म हो चुका है। और जरदारी साहब ने चाल चल दी है, वो कौन सी चाल है, इस पे गुफ्तगू होगी। चलते हैं अपनी गुफ्तगू की तरफ। तो साथ ही गुज़श्ता रोज़ इसराइली अखबारात ने मेन उनके जो अहम इसराइल टाइम्स और बड़े जो अखबारात कौमी अखबारात हैं, उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत की, पाकिस्तान की फ़ौज की रज के तारीफ़ की है और मुसलसल तारीफ़ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं कि उन्होंने सानिया मुरीद के या टीएलपी की जो गज़ा मार्च था, जो उन्होंने इसराइल के ख़िलाफ़ निकालना था और गज़ा के हक़ में था, उसको कुचल दिया है। इस वजह से लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी तारीफ़ें हो रही हैं, आर्टिकल लिखे जा रहे हैं। और अमेरिका ने भी तारीफ़ की है पाकिस्तानी क़यादत की, पाकिस्तानी हुकूमत की, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा सवालात अब उठने शुरू हो गए हैं। और पाकिस्तानी फ़ौज को इजाज़त मिल गई है कि वो गज़ा में आके इंतज़ाम संभालें, उस फ़ौज का हिस्सा बने जिसने बहाली करनी है गज़ा की और प्रोटेक्शन करनी है फ़लस्तीन की। जबकि तुर्की की फ़ौज को इसराइल ने इजाज़त नहीं दी। इस पे भी सवालात उठ रहे हैं, बातें हो रही हैं। मुसलसल 2 दिन से मुख्तलिफ मीडिया, मुख्तलिफ एंकर्स, मुख्तलिफ सहाफ़ी, जर्नलिस्ट इस पे वीलॉग्स कर रहे हैं। और पाकिस्तान के अंदर जो अवामी तबका है उसके अंदर बेचैनी भी है और इस बात से काफ़ी परेशानी भी है कि एक ही हो गया। क्योंकि तारीख में पहली दफ़ा इसराइल ने पाकिस्तान की तारीफ़ की है। इसराइल वो मुल्क है जब से बना है पाकिस्तान के साथ उनका इट कुत्ते का वैर है और पाकिस्तान के दुश्मनों को वो सपोर्ट करता है, जैसे इंडिया हो गया। और ख़ुद पाकिस्तान बानी पाकिस्तान ने भी इसराइली रियासत को तस्लीम करने की बजाय कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इसको काबज़ हुकूमत कहा था, नाजायज़ हुकूमत लिखा था और वो तारीफ़ कर रहे हैं। वही तो वजह है। अब वजह समझ में आ गई कि उनके ख़िलाफ़, इसराइल के ख़िलाफ़ एक मार्च हो रहा था, एक रैली हो रही थी जिसको हुकूमत ने कुचल दिया। अब तारीफ़ तो बनती है, लेकिन उस तारीफ़ होने पर पहले तो हुकूमती हलकों ने काफ़ी बिगड़ बजाए, लेकिन उसके असरात उल्ट हो रहे हैं। अवाम उन्नास इस पे तनकीद कर रहे हैं। और दूसरा जी फ़ौज भेजी है, उसके मैं ट्विटर पे पढ़ रहा था, बड़े बड़े सीनियर सियासतदान अब तहफ़्फ़ुज़ उनको ज़ाहिर कर रहे हैं और उस पर बात कर रहे हैं कि फ़ौज भेज, हमें तो बताया गया था कि ये हमारी फ़ौज हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए गई है, लेकिन ये तो इसराइल जा रही है, फ़लस्तीन जा रही है। लेकिन क्या पार्लियामेंट से इसकी मंजूरी ली या इसमें बहस हुई या आवाम को कोई ब्रीफ किया गया, कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जो नहीं हुई? तो ये चुप चुपाते प्रोग्राम हो गया। इस पे भी सवाल उठ रहे हैं और लोग अभी ये बातें कर रहे हैं कि सानिया मुरीद के प्लान किया गया था, पहले टीएलपी को ट्रैप किया गया है और ये वाक़या कराने का यही मकसद था
کہ اب یہ چورن بڑا مہنگا بکے گا اور اس کے فائدے اٹھائے جائیں گے، اور وہ اب تعریفوں سے نظر آ گیا ہے، اسرائیل کی تعریف اور امریکہ کی تعریف اور پاکستانی فوج کو انہوں نے پرمیشن دے دی ہے۔ امریکہ نے اس بات کو اعلان کر دیا کہ پاکستان کی فوج اسرائیل کو قابل قبول ہے۔ اب جو بین الاقوامی جو امن فوج ہے، اب اس کا کام جو ہے، جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے اسرائیل کی، اس کا کام کیا بتایا ہے، ہمیں کیا بتایا جاتا ہے کہ اس نے غزہ کے بارڈر کے اوپر روکنا ہے جہادی لوگوں کو، جن کو وہ امریکہ اور اسرائیل ٹیررسٹ کہتے ہیں، جیسے حماس کی تنظیم ہے، دیگر تنظیم ہے، وہ اسرائیل پہ حملہ نہ کریں، یعنی سانو آپس سے لڑاندے پے نے، اور اس فوج بنانے کا یہ مقصد ہے۔ دوسرا، حماس اور دیگر جہادی تنظیموں سے اسلحہ لینا ہے، ان کو غیر مسلح کرنا ہے، کیونکہ اسرائیل نے 50-60 سال میں بمباریاں کر کے تباہی کر دیکھ لیا، لیکن حماس اور دیگر جہادی تنظیمیں ان کے قابو نہیں آئی، ان کو وہ کچل نہیں سکے۔ انہیں کہا جی، ایک مثال یاد آ گئی کہ بڑیے کی دکان کے اندر سانپ داخل ہو گیا، اس نے چیخ پکار کی اور ایک مسلمان آ گیا، تو اس کو کہا یار سانپ بڑھ گیا، اس نے جا کے اس کو مار دیا۔ اب جو دیگر ہندو تھے وہ آ کے کہنے لگے تو سانو ساتھ لینا، اسی نہیں مار سکتے سی انہیں کیا سونے تو گل سمجھا ہی نہیں۔ اے تے میں اپنی چال کیتی ہے کہ سپ بھی میرا دشمن سی تے مسلمان بھی میرا دشمن، ساڈا دشمن ہندوؤں دا، جے سپ مر گیا تاں بھی فائدہ ہو گیا، میرا دشمن سی، اور سپ اگر مسلمان نوں مار دیندا پھر ہی میرا ایک دشمن کٹیا۔ اب امریکہ اور اسرائیل کا منصوبہ ایسا ہی ہے کہ اس فوج کی سربراہی کمانڈ کرے گی مصر کی فوج، اور مسلمان ملکوں کی فوجیں جو اسرائیل کو قبول ہوں گی، اور فوجیں بھی وہ جائیں گی جن کے دل کے اندر نرم گوشہ حماس کے لیے، جہادی تنظیموں کے لیے نہیں ہوگا، اور وہ حماس کو غیر مسلح کرے گی، فلسطینی تمام تنظیموں سے اسلحہ چھین کر ان کو غیر مسلح کر دے گی۔ جے انہوں نے آپس کوئی گل بات بھی ہوندی ہے تو دونوں سائڈاں تے مسلمان مرن گے، ہمیں بمباری کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں کروڑوں اربوں کا اسلحہ پھونکنے کی ضرورت نہیں ہے، اتنا کو برسا چکا ہے کہ مقروض ہوتا جا رہا ہے اور دوسرے ملکوں سے خریدنا پڑتا ہے ہم کو، اور حماس کے حوصلے پست نہیں ہوئے، اس کو کچل نہیں سکے جتنی بھی جہادی تنظیمیں ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی اے کام ٹھیک ہے، ادھر مرے تاں بھی دشمن، ادھر والا مرے وہ بھی دشمن، مریں گے تو مسلمان نہ، اور اس کو وہ پیس معاہدہ کہہ دیا جی، امن معاہدہ، 2 ریاستی معاہدہ، اور جناب ساڑھے والوں بھی بڑی بگلاں بجائیاں گئیاں تے بلے بلے، اور یورپ امریکہ نے بڑی اس کی واہ واہ، اور عربی ممالک نے بھی۔ اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ چند دنوں بعد اسرائیل نے پھر حملہ کیا فلسطین پر، اور ہزاروں بے گناہ جو مہاجرین تھے ان کے کیمپوں پر بمباری کی، جس سے ان کی ہلاکتیں ہوئیں، شہادتیں ہوئیں۔ تو اے بیانیہ بھی نہیں چلے نہ امریکہ کا، نہ اسرائیل کا، اور نہ ہی ہماری قیادت کا، جو کہتے تھے بھی وہ تو سجدے کر رہے ہیں، وہ تو فلسطینی خوشیاں منا رہے ہیں، اور تم ریلی نکال رہے ہو۔ وہ کتنے گیا معاہدہ تھوڑا؟ بمباری کیوں ہوئی؟ کسی نے روکی؟ اور کہاں گیا وہ آپ کا MBS جو خود اس انتظار میں ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان قبول کرے؟ سب سے زیادہ فائدہ سعودی عرب کو ہوگا یہ معاہدہ تسلیم کر کے، کیونکہ اسرائیل کے بارڈر کے قریب کہیں ایک شہر بھی بسایا اس نے دبئی لیول کا، اور سب سے زیادہ انویسٹمنٹ اسرائیل کر رہا اس پہ، اور بندوق پاکستان کے کاندھے پر رکھ کر فائر کرنا چاہتے ہیں شہزادہ محمد بن سلمان۔ تو اب ایسا عوام الناس کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ اصل مقصد تھی سانیہ مرید کے کا کہ کرایا گیا وے، کیونکہ ہن تعریف ہو چکی ہے، اسرائیل نے بھی کر دی ہے اور امریکہ نے بھی کر دی ہے، ہن چورن بڑا مہنگا بکے گا۔ اس کے علاوہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان کے
اندر چاہے تھوڑی دیر کے لیے اسرائیل کی اسمبلی پارلیمنٹ کا اجلاس دکھایا گیا جس میں وہ تعریف کر رہے ہیں. اے گل بھی ہو گئی, ہوں رہ کی گیا. اب اس کے اثرات دن بہ دن برے ہوں گے, منفی ہوں گے. لوگوں کے اندر, عوام کے اندر, مذہبی طبقے اس پہ اب ٹویٹ کر رہے ہیں, سوالات اٹھا رہے ہیں, اور سوالوں کے جواب حکومت کو دینے پڑیں گے. اثرات میں سب سے پہلے مسلم لیگ نواز جو پنجاب ہے یا مریم نواز ہے وہ تو کام ہو گیا, بلکہ بی بی مریم خود اتنی خوفزدہ ہے اور اپنا ایجنسیوں نے بھی ان کو ریڈ الرٹ کر دیا کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے. خاص مریم نواز نہیں, تمام شریف فیملی, اور خصوصی طور پر امریکہ, برطانیہ اور یورپ سے سیکورٹی کے لیے انہوں نے انتظامات کیے ہیں, اور پاکستانی ادارے جو ان کی سیکورٹی کر رہے ہیں, پولیس ہے, دیگر ادارے ہیں, ان کی سیکورٹی ہو رہی ہے. ان میں کوئی مذہبی ذہن رکھنے والے لوگ تو نہیں ہیں کہ کوئی اور غازی ممتاز نہ پیدا ہو جائے, ممتاز قادری جس نے گورنر پنجاب کو ہلاک کیا تھا. تو اتنا تھریٹ ہے, اور بی بی مریم اب بالکل خوف زدہ ہیں. اوپر سے انہوں نے کام ہی یہ پا چھٹے, حسین امریت کے آپ کے سامنے ہیں, خود ان کا پیپلز پارٹی کے ساتھ متھا انہوں نے لگا لیا ہے, اور ان کے ساتھ اس کا سخت رویہ, سوتیلا پن بھی ان کو لے ڈوبے گا. اور خصوصاً آپ نے دیکھا جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنی ہیں اور جتنی دفعہ لاہور صدر اصغر علی زرداری آئے ہیں انہوں نے ان کا استقبال نہیں کیا, ان سے ملاقات نہیں کی, اور بلاول ہاؤس لاہور کی سیکورٹی واپس لے لی ہے. اور ادھر سے صدر آصف علی زرداری نے بھی ایکٹیو کر دیا ہے بلاول بھٹو کو, چل بھائی تو ہی نکل. ہوں پنجاب کی قیادت تو پہلے ہی مریم نواز کے خلاف تھی, اور بلاول بھٹو زرداری کو بھی حکم ہو گیا, انہوں نے مولانا صاحب سے جا کے ملاقات کی ہے, اور مولانا صاحب کو جناب اب انگیج کریں گے پی ٹی آئی کے ساتھ. آزاد کشمیر کی حکومت تو ویسے ختم ہو چکی ہے, اور شاید کل تک وزیر اعظم جو ہیں آزاد کشمیر استعفیٰ دے دیں, عدم اعتماد کر کے پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آ رہا ہے. اور یاد رہے کہ ابھی ان کے نئے الیکشن میں 8 ماہ کا وقفہ ہے, 8 ماہ بعد ہونے تھے, لیکن پھر بھی ان کا وزیر اعظم چینج کیا جا رہا ہے. عدم اعتماد لا کے پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آ رہا ہے. اس سے پہلے 3 وزراء اعظم کو بھی ایسے ہی نکالا گیا. تو کہنے کا مقصد نون لیگ اس وقت زیر عتاب ہے. مریم نواز اتنی خوفزدہ ہے کہ پنجاب کے بلدیاتی انتخابات وہ غیر جماعتی کرا رہی ہے, اور جنہیں تسی بی کام کیتے ہیں, ہیلمٹ تو لے کے تے جوس کے ڈبے تک تواڈے فوٹو, ہسپتالاں تواڈے فوٹو, دکاناں تے تواڈے فوٹو, بازاروں میں آپ کے فوٹو, اور سرکاری تمام جو بھی تنصیبات ہے اور پرائیویٹ سب, یہاں تک کہ نہ کوئی مشینری بچی ہے اور نہ کوئی گلی بچی ہے, نہ کوئی محلہ بچا ہے, نہ کوئی تھڑا بچا ہے جہاں بی آپ کی اشتہار بازی نہ ہوئی ہو. لیکن کیونکہ وہ سرکاری پیسے, اتنی اشتہار بازی کے باوجود بھی بیلٹ پیپر پر شیر کا نشان نہ ہو تو کیا سمجھ آتا ہے یہ حکومت خوف زدہ ہے کہ عوام نے ہمیں ووٹ نہیں دینے. بلدیاتی انتخابات ہے, چیئرمین آزاد اٹھن کے برادری بیس پہ یہ ہوتے ہیں, محلے داری بیس پہ, اور پھر ان کو انگیج کر لیا جائے گا زور زبردستی دولت کے ذریعے, پھر اپنے بلدیاتی نمائندے بنا لیے جائیں گے, اور اگلے الیکشن میں پھر یہ ہماری سپورٹ کریں گے. لیکن ان کو بھی پتہ ہے, ان کو بھی پتہ ہے کہ شیر کے نشان پر ووٹ کسی نے نہیں دینے, خاص کر ثانیہ مرید کے بعد, کیونکہ پورا پاکستان کا مذہبی طبقہ, خالی جماعت اہل سنت نہیں, اسلامک سوچ رکھنے والی قوتیں اب ان کے مخالف ہو گئی ہیں, ان کی مذمتیں کر رہی ہیں. اس کے بعد ہے جی آصف علی زرداری صاحب نے چال چلی, مولانا صاحب بلکہ اس سے بھی پہلے
कैदी नंबर 804 और गेट नंबर 4 के ताल्लुकात का बहाल होना, राब्ते होना। एक ही में तो हम पता लग गया। मैंने कहा ना कि हम तो वाकयात देखते हैं, बयानात देखते हैं, फिर उनको जोड़कर एक तस्वीर बनाते हैं। सबसे पहले तो सीएम केपीके सुहेल अफरीदी के साथ कोर कमांडर की मुलाकात हुई है, जिसका मनफी प्रोपेगेंडा रच के उड़ाया गया कि देखो ये योग मुलाकात नहीं सी करनी। तो लेकिन असल हक़ाइक़ क्या है कि सबसे पहले आला एक फौजी अफसर, ब्रिगेडियर रैंक का अफसर गया है सुहेल अफरीदी के पास कि आपसे मुलाकात करना चाहते हैं कोर कमांडर पेशावर। और सुहेल अफरीदी ने उसको इनकार किया है कि मैं इस सूबे का आईनी सरबराह हूँ, तो अगर उन्होंने मुलाकात करनी तो मेरे साथ करें, मैं नहीं जाऊँगा। और वाह लड़ाई हुई है, यूँ समझ लीजिए कि तू मैं और बड़ा कुछ उस फौजी अफसर ने उनके साथ किया है। और लेकिन वो वापस चले गए, इनकार के वापस गए। और कोर कमांडर ने बहुत अच्छा फैसला किया। उन्होंने गुज़श्ता जुमे को 10 बजे के करीब सीएम ऑफिस के अंदर सीएम केपीके अफरीदी साहब के साथ मुलाकात की है और उन्हें मुबारकबाद दी है। ज़ाहिरन मुबारकबाद देने आए थे, लेकिन असल ये पैगाम रसानी और राबतों का एक सिलसिला था, जैसे कि गंडापुर के साथ था। गंडापुर तो बाके आप चले जाते थे, कभी बाके गायब हो जाते थे, कभी रूपोश हो जाते थे। तो इन्होंने खुद जाके मुलाकात की है और एक अच्छी बात है, एक सूबे का वज़ीर आला है, उसको एक इदारे का सूबाई कोर कमांडर मिलता है और बहुत सारे मामलात करने होते हैं, एक साथ चलना होता है, रियासत को भी, रियासती इदारों को भी, और सूबाई असम्बली का वज़ीर आला भी इसी रियासत का हिस्सा है, जिस पे ज़ाहिरन तो बातें बड़ी हो रही हैं कि जी वो उन्होंने इनकार कर दिया मादनियात के सिलसिले में अपने। लेकिन दरअसल थी ये एक राब्ते का एक पहला कदम, एक शुरुआत। उधर से एक खबर है, अफवाह है, मुसद्दका नहीं, कि अडियाला में भी मुस्लिम लीग नून का एक अहम बंदा शहबाज शरीफ दा वो काफ़ी देर रात में जाके मिले इमरान खान न्याजी नूं ते काफ़ी सारे आपस में मामलात बातें चीतें हुई हैं, पैगाम रसानी हुई हैं, लेकिन इमरान खान वो अगली वाली कहानी को ही डटिया हुआ है, वो अकड़िया खड़ा है कि कहते हैं वो देते उसकी ढाई ईंट की मस्जिद अलहदा ही है, वो मान ही नहीं रहे। चलो तो क्या हुआ, हुकूमत की तरफ से भी राब्ते और मुक्तदरा की तरफ से भी इब्तिदा हो गई है, और इन राब्तों की शुरुआत नून लीग के लिए खतरे की घंटी है। अब समझे कहानी को, एक तरफ से एस्टैब्लिशमेंट राब्ते पीटीआई से कर रही है, कर चुकी है, दूसरी तरफ से अब बात आपको एंड पे समझ आएगी। बिलावर भुट्टो जरदारी गए हैं मौलाना के पास, मौलाना को कहा जी तुसी एक्टिवेट हो जाओ जी, क्योंकि केपीके के अंदर मौलाना और पीटीआई की काफ़ी सारी मुखालफत भी है, लेकिन गुज़श्ता कुछ महीनों में उनके अच्छे ताल्लुकात हो गए हैं। इन्होंने इंगेज करो तो तुसी जना मोटिवेट हो जो, जिमें 26वीं आईनी तरमीम में आपने अपना रोल अदा किया था। मौलाना साहब ऐसा करते हैं अक्सर, और कोई नहीं कश्मीर की हुकूमत गिराने वास्ते उन्होंने कोल गया, तो मौलाना साहब हम एक्टिवेट हो गए ने, वो पीटीआई वालों मिलनगे, उन्होंने आराम करेंगे, अंडरस्टैंड। और इधर से कोर कमांडर साहब की मुलाकात हो चुकी है, उधर से नून लीग का जनाब एक अहम रुकन जाके मिल आया है इमरान खान को अडियाला में। तो क्या मुज़ाकरात और ये राब्ते शुरू हो गए। क्यों भाई, क्यों कर रहे हो राब्ते, कोई काम खराब हो गया ना, कहाँ राब्ते हो रहे हैं। वो भी एक सूबे की उनके पास वज़ारत आला है, उनकी हुकूमत है, जिससे निशान ला देता गया सी, इसको मैनेज किया गया था। तो इसका मकसद है इसका मकसद है कि जो 27वीं आईनी तरमीम होगी उसकी राह हमवार की जा सके
اور نواز شریف اور مریم نواز اکڑے ہوئے ہیں اس معاملے میں، نواز شریف نہیں مان رہے، ان کی گردن میں جو سریا ہے آزاد کشمیر کی حکومت گرا کے، اور جب یہ رابطے ہوں گے، اچھے تعلقات ہوں گے، تو وہ سریا نکالنے کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم پلس ایکسٹینشن بھی دینا نواز شریف نہیں چاہتے۔ دوسرا، مریم بی بی بھی نہیں چاہتی کہ اگلا وزیر اعظم پیپلز پارٹی کا ہو، وہ بھی کہتے ہیں میں امیدوار ہوں۔ تو اب ان کے جو غبارے کی ہوا نکالنے کے لیے یہ تمام معاملات کیے جا رہے ہیں۔